زين خلنا اگر آپ ملک کے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کرو, لائک کرو, شیئر کرو, ساتھ ہی ساتھ کمنٹ کرو. ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کرو, لائک کرو, شیئر کرو. اگر آپ نے بھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز